أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم آپ فرما دیجئے وہی تو ہے جس نے تمہیں پیدا فرمایا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمَعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ اور تمہارے کان آنکھیں اور دل بنائے قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ مگر تم بہت ہی کم شکر کرتے ہو قُلْ هُوَ الَّذِي ذَرَأَكُمْ فِي الْأَرْضِ آپ فرما دیجئے وہی تو ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلایا وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور اسی کی طرف تمہیں جمع کیا جائے گا وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ کافر کہتے ہیں یہ قیامت کا وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو قل انما العلم عند اللہ آپ فرما دیجئے بے شک اس کا علم تو صرف اللہ کے پاس ہے وانما انا نذیر اور میں تو صرف واضح ڈرانے والا ہوں فلما راؤه زلفة سیئت وجوه الذین کفروا پھر جب اسے قریب آتا دیکھ لیں گے تو کافروں کے چہرے بگڑ جائیں گے وکیل ہذا الذی کنتم به تدعون اور کہا جائے گا یہ ہے وہ چیز جسے تم مانگا کرتے تھے قل ارايتم ان اهلكني الله ومن معي او رحم او رحمنا فرما دیجئے بھلا تم دیکھو اگر اللہ مجھے اور میرے ساتھیوں کو ہلاک کر دے یا ہم پر رحم فرمائے فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ فَمَنْ يُجِيرُ الْكَافِرِينَ تو کون ہے جو کافروں کو بچائے گا دردناک عذاب سے قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ آمَنَّا بِهِ وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا قُلْ هُوَ الرَّحْمَنُ فرما دیجئے وہ رحمان ہے ہم اس پر ایمان لائے وَعَلَيْهِ تَوَكَّلْنَا اور اسی پر ہم نے بھروسہ کیا فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ فَسَتَعْلَمُونَ مَنْ هُوَ فِي تو تم ان قریب جان لوگے کون کھلی گمراہی میں ہے قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا آ
آپ فرما دیجئے بھلا تم دیکھو اگر تمہارا پانی زمین میں بہت نیچے اتر کر خشک ہو جائے تو کون ہے جو تمہیں زمین پر لے آئے آپ فرما دیجئے فَمَنْ يَعْتِيكُمْ بِمَاءٍ مَعِينٍ تو کون ہے جو تمہیں زمین پر بہتا ہوا پانی لا کر دے تو کون ہے